مدینہ. اچھا الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلک واصحابک یا حبیب اللہ صلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلى آلک واصحابک یا نور اللہ. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم جسے یہ پسند ہو کہ اللہ عز و جل کی بارگاہ میں پیش ہوتے وقت اللہ تعالی اس سے راضی ہو، اسے چاہیے کہ مجھ پر کثرت سے درود شریف پڑھے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. سوشل میڈیا کے ناظرین، الحمدللہ آج تو شب جمعہ ہے، آپ کو شب جمعہ مبارک اور پیشگی جمعہ مبارک. جمعہ بڑا مبارک دن ہے اور اس میں نیکیاں بڑھ جاتی ہیں. مرآت شرح مشکات میں لکھا ہے کہ جمعے کی ایک نیکی 70 نیکی کے برابر، مگر یہ بھی ذہن رہا کہ گناہ کی ہلاکت خیزیاں بھی مزید ہو جاتی ہیں، ایک گناہ کے 70 گناہ، 70 مانے. یہ حکایت سنیے، ایک صاحب راز، ایک بھلا آدمی تھا جو پیٹ کا مضبوط تھا، اس کے گھر میں کچھ چک چک ہوئی، نہ کہ کچھ ناچاکی ٹائپ کی آوازیں آئیں، دوست گزر رہا تھا اس کو، تو دوست نے پھر دوسرے دن پوچھا کہ کیا مسئلہ تھا تمہارے گھر میں، جھگڑا ہو گیا تھا؟ تو وہ چونکہ سمجھدار آدمی تھا، اس نے کہا کہ گھر کی باتیں کمینے لوگ کرتے ہیں، تو میں معاف کیجئے کہ آپ کو بتا نہیں سکتا. کچھ دن کے بعد پھر وہ دوست سے رہا نہیں گیا، تو اس نے پھر بولا کہ یار تمہاری کوئی صلح وغیرہ کی صورت ہوئی کہ نہیں؟ تو صاحب راز نے کہا کہ بھائی بات یہ کہ وہ میں نے اس کو طلاق دے دی، اب وہ میرے لیے تو اجنبیہ ہو گئی، یعنی عام سی عورت ہو گئی، اب تو میرا رشتہ ختم ہو گیا نا اس سے، تو میں پرائی عورت کے معاملے میں بول نہیں سکتا کچھ. قفل مدینہ. یہ انداز اگر قوم میں آ جائے نا تو غیبتوں کی جڑ کٹ جائے، بدگمانیوں کا جو طوفان ہے، بدتمیزی اٹھتا ہے، وہ ختم ہو، تہمت کی جو بھرمار ہے اس کا بھی ازالہ ہو جائے، تو اس طرح بہت سارے گناہوں کے دروازے بند ہو سکتے ہیں. لیکن افسوس ایسا ہوتا نہیں ہے. یہاں تو ماں باپ کے خلاف بھی میں نے بولتے دیکھے، میری ماں یوں، میرا باپ یوں، پھر اپنے بچوں کی امی، تو اس کے بھی کرتوت بتاتے رہتے ہیں دوستوں کو، بچوں کو بھی نہیں بخشتے، اپنے بھائی بہنوں کو بھی نہیں چھوڑتے، ایک دوسرے کے خلاف بس کوٹتے رہتے ہیں، نہ اپنے گھر کو بدنام کر دیتے ہیں. یہاں تک کہ جب بھی ہم لوگ سوال جواب کرتے ہیں نا، تو کئی بار ایسا ہوا ہے کہ بیٹا کھڑے ہو کر باپ کا مسئلہ کرتا ہے، میرا باپ شراب پیتا ہے، میرا باپ یوں کرتا ہے. میں نے کہا بھائی اتنے سارے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اور ریکارڈنگ بھی ہو رہی ہے اگر مدنی چینل پر یہ چل گیا تمہارا سوال، اور تمہارے باپ کو پتا چل گیا، تو پھر کیا ہوگا تمہارا؟ پھر تمہاری صلاح ہو جائے گی یا جنگ میں اضافہ ہو جائے گا کہ تو نے مجھے ساری دنیا میں بدنام کر دیا؟ تو اس لیے اچھے بچے گھر کی بات نہیں کرتے، یہ ہم نے بہت زمانے سے سنا ہوا ہے. تو کبھی کوئی ایسا مسئلہ ہو بھی گھر کا تو انڈائریکٹ کرنا چاہیے. دعا کا بھی کسی کو بولنا ہو نا کہ میرا بڑا بھائی جوا کھیلتا ہے، یہ کہنے کے بجائے کہ اس کو جواری کو یہ پتا چلے گا نا کہ میرے بھائی نے مجھے فلاں کو بول دیا کہ میں جوا کھیلتا ہوں، اس کو برا لگے گا. تو
تو ایسے میں یہ کہا جائے کہ ہمارے ایک عزیز جوا کھیلتے ہیں، آپ دعا کریں وہ صحیح ہو جائے، یا ہمارے فلاں فلاں نہیں فلاں مائنس، ہمارے ایک عزیز، بھلے وہ باپ ہو، باپ عزیز تو ہے نا، رشتہ دار تو ہے نا، ہمارے ایک رشتہ دار شراب کی لت میں مبتلا ہے، دعا کر دیں وہ شراب چھوڑ دیں، یا ہمارے ایک عزیز نماز نہیں پڑھتے تو آپ دعا کریں کہ وہ نمازی بن جائے۔ تو اس طرح وہ عزیز کہہ کر، رشتہ دار کہہ کر بھی تو دعا کا کہا جا سکتا ہے، پوری نشاندہی کر کے خاندان اور رشتہ بتا کر کہنا یہ عقل مندی نہیں ہے، یہ رسوائی کے اسباب ہیں، اپنا خود خاندان بدنام ہوتا، آپ کا باپ بھی بدنام ہوگا اثر تو آپ پر، کل آپ کو بھی کوئی تانا دے گا، ہاں تو نے ہی تو بتایا تیرا باپ ایسا ہے، تو وہ تیرا باپ ایسا ہے تو تیری تربیت ہی ایسی ہے، تو پھر کیسا دل دکھے گا آپ کا۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ سوشل میڈیا کے ناظرین، اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے، خوش آمدید۔ ماشاءاللہ پاپا، کافی سارے سوالات پہلے سے آ رہے تھے، جب تشہیر کر رہے تھے تب بھی کافی لوگوں نے آپ سے دعاؤں کا اور اس کا تو سلام کے تو بہت سارے میسیجز آ رہے ہیں۔ علیکم وعلیکم السلام، میں نے تو پوری کوشش کی کہ 10:30 شروع ہو جائے، وہ 2-3 منٹ لیٹ ہو گیا، بعض وقت کچھ مجبوری ہوتی ہے تو زیادہ بھی لیٹ ہو جاتا ہے، لیکن میری کوشش ہوتی ہے کہ جو ٹائم دیا جائے اس پر میں آ جاؤں۔ البتہ مدنی مذاکرے میں یہ ہوتا ہے کہ 10:30 یا جو بھی ٹائم دیتے ہیں 9:30، اب تو 9:30 ہو گیا کہ 9 بجے عشاء کی جماعت اس ہفتے کو ہوگی انشاءاللہ، تو تلاوت نعت پھر تھوڑا بیان اور ہماری یہ ترکیبیں بنی ہوئی ہیں، تو پھر میں اپنے حساب سے آ جاتا ہوں الحمدللہ۔ لیکن آج تو ڈائریکٹ میرے کو آنا تھا نا، امام کو مصلی پر ٹائم پر ہی آنا ہوتا ہے ورنہ مسائل ہوتے ہیں۔ کیا بات ہے، ایک اسلامی بھائی ہیں حکیم عمر، سوال کرنا چاہتا ہوں، دارالمدینہ بنانے کا خیال آپ کے ذہن میں کیسے آیا؟ دراصل وہ دنیاوی اسکولنگ سسٹم جو ہے نا، اس میں بڑی پیچیدگیاں اور بڑے مسئلے اور مس ٹریننگ بہت ہے اس میں، جو میرا خیال ہے تھوڑا بہت بھی شعور رکھتا ہے وہ سمجھتا ہوگا۔ تو ایک کوڑن تھی ہم لوگوں کو کہ کوئی ایسی صورت ہو جائے کہ صحیح تربیت ہو بچوں کی اسلامی خطوط پر، انگلش سیکھنا یا اردو سیکھنا یا جغرافیہ یا تاریخ سیکھنا، یہ کوئی گناہ کے کام تو ہے نہیں، لیکن اس کو اسلامی رنگ میں ڈھالا جائے اور اچھی صحبت فراہم کی جائے۔ تو صرف میری بات نہیں، ہماری مرکزی مجلس شورا یہ دعوت اسلامی وہی چلا رہی ہے، تو یہ ہم لوگوں نے مل جل کر یہ طے کیا اور اس کا نام دار المدینہ رکھا۔ میں نے کہا جب مکتبۃ المدینہ تو مدرسۃ المدینہ تو جامعۃ المدینہ، تو یہ دار المدینہ، یوں الحمدللہ ترکیب بن گئی۔ اللہ کی رحمت، اللہ اس کو نظر بد سے بچائے، اور کاش گلی گلی کھل جائے، ایک گلی میں 12 دار المدینہ ہونا تو بھی بھر جائیں گے، ایک مبالغہ ہے، اتنی ڈیمانڈ ہے۔ واقعی میسیجز بہت سارے آتے ہیں سوشل میڈیا پر کہ بچہ دین بھی سیکھے اور دنیاوی طور پر بھی وہ تعلیم یافتہ ہو، دونوں انہیں کے سونے پہ سواگا۔ واقعی دار المدینہ کی تو ڈیمانڈ ہے پاپا۔ وہ ایک اسلامی بہنیں پاپا وہ سلام کر رہی ہیں، السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ علیہ السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے باپا جان، آپ مجھے خواب میں تشریف لا کر ایک وظیفہ عنایت فرمایا تھا، کیا وہ وظیفہ میں کرتی رہوں؟ میرے اور میرے گھر والوں کی بے حساب مغفرت کی دعا فرما دیں دبئی سے۔ وظیفہ کیا تھا یہ اگر آپ ارشاد فرما دیں تو پھر اس پر ہی کچھ غور کیا جا سکتا ہے۔ ٹھیک بابا، نعمان بھائی ہیں یہ پوچھ رہے ہیں، آپ کے والدین جب فوت ہوئے تو آپ کی اس وقت عمر کیا تھی؟ والدین فوت ہوئے تو یہ الگ الگ ہوئے نا، والد صاحب جب فوت ہوئے تو شاید میں 1.5 سال 2 سال کا ہوں گا، مجھے تو خیر شعور بھی نہیں تھا، بڑا ہوا تو پتہ چلا کہ والد صاحب حج کو گئے تھے اور مینا میں لو چلی تھی اور اس میں کئی اموات ہوئی تھی، تو اس میں والد صاحب بھی وفات انہوں نے بھی پائی تھی، مگر ان کو جدہ شریف لے گئے تھے، اور حضرت مولانا حشمت علی صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اعلی حضرت کے خلیفہ ہیں، ان کو میرے والد صاحب کے ساتھیوں نے پوچھا، پہلے بہت بولے والے اچھے لوگ ہوتے تھے، خوش عقیدہ لوگ ہوتے تھے، اس اللہ کے نیک بندے کو پوچھا کہ یہ ہم کو عبد الرحمن بھائی مل نہیں رہے، لو میں لاپتہ ہو گئے،
تو انہوں نے فرمایا کہ جاؤ مل جائیں گے. اب اللہ کے نیک بندے کی زبان سے نکلا تو مل تو گئے, جدہ شریف کے ہاسپٹل میں ملے جا کے. اس وقت اتنا کمیونیکیشن اور اتنی ترقی نہیں تھی جو آج کل ہے, جو پھٹافٹ خبریں مل جاتی ہیں. مل گئے لیکن بس ملنے کا کہا تھا تو وہ مجھے جنہوں نے بتا نا, میرے والد کے دوست نے, بولا کاش ہم ان کو عرض کرتے کہ حضور عبد الرحمان بھائی مل بھی جائیں اور اپنے بچوں کے پاس گھر بھی چلیں تو ایسا بھی شاید ہو جاتا. لیکن ہم نے کہا مل گئے تو مل تو گئے لیکن وہ انتقال فرما گئے جدہ شریف میں. اللہ تعالیٰ ان کو غری کے رحمت فرمائے. تو بہرحال مجھے تو سب بعد میں پتا چلا. اچھا, اور میری ماں, یہ ان کے بھی انتقال جو ہے یہ تو میرے جوان ہونے کے بعد ہوا لیکن میرے نکاح شادی سے پہلے ہوا. اس کے چند ماہ کے بعد میرا نکاح ہوا تھا امی کے انتقال کے. اللہ دونوں کا غریق رحمت فرمائے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. ظہیر شریف بھائی ہیں, میرا سوال یہ ہے, باپا جس نے درس نظامی کی تعلیم مکمل کہاں سے کی ہے, نیز دعوت اسلامی بنانے سے قبل باپا جی کا ذریعہ معاش یعنی کاروبار کیا تھا؟ ظہیر شریف بھائی, دعوت اسلامی سے قبل میرا کاروبار, اچھا پھر درس نظامی, میں نے درس نظامی نہیں کیا, ایک دن کا بھی کورس میں نے نہیں کیا. میرا بس وہ مطالعہ, علماء کی صحبت, بچپن سے شوق تھا مسائل کا, تو یوں تھوڑا یعنی کہ وہ دو چار مسائل مجھے یاد ہو گئے. رہا یہ کہ دعوت اسلامی سے پہلے میرا, میری جاب تو نہیں یعنی میرا کاروبار, میں بچپن سے چونکہ یتیم تھا, ہم لوگ غریب تھے, تو میں نے آدھے دن کی چار آنے میں نوکری کی ہے چونی میں. چونی بھی اب پتہ نہیں سمجھتے نہیں سمجھتے, ایک روپے کا چوتھا حصہ, 1/4 روپی آدھے دن, پورا دن جیسے چھٹی ہے پورے دن کی اگر نوکری کی, یہ آلو پیاز کی اور جو ٹھیے ہوتے ہیں سبزیوں کے ان پر تو آٹھ آنے پورے دن کے, یعنی آدھا روپیہ. اس طرح پھر میں کچھ نہ کچھ وہ چیزیں بیچتا تھا, آلو چھولے مربے سبزی بیچی ہے میں نے, اور کلفیاں بیچی ہیں, کئی یہ بچوں والے کاروبار میں نے کیے ہیں. پھر وہ جھاڑو بناتا تھا میں, تو اس طرح پھر عطر کا کاروبار تو یوں شروع ہوا کہ میں نے غوث پاک کی ایک منقبت لکھی, سلام سلطان اولیاء کو ہمارا سلام ہو, اور اس کا خوبصورت تغرا بنوایا, اور تغرے میں نے یہ کچھ بانٹے تغرے, تو ایک نوجوان آیا میرے پاس, اس نے کہا یہ تغرے پر ایڈریس لکھا تھا نور مسجد پر, میں نور مسجد میں امامت کرتا تھا, تو اس نے مجھے اتنی بڑی بوتل عطر کی تحفے میں دی جو آیا تھا, وہ غوث پاک کے دیوانے تھے وہ. تو یہ عطر کی شیشی پر میں نے چھوٹی چھوٹی عطر کی شیشیاں حاصل کی, اور میں نے میری ملک تھی مجھے تحفہ دیا تھا, میں نے اس کو 2-2 روپے کی یا 1-1 روپے کی وہ شیشیاں بیچی. پھر میں اس کی دکان پہ گیا, میں نے کہا اب میں تم سے خریدوں گا عطر, تو میں نے عطر خریدا, لگانے کا پہلے سے شوق تھا مجھے, تو میں نے عطر خریدا, اور پھر میں نے بیگ میں رکھ کر عطر بیچنا شروع کیا. پھر کسی نے کہا عطر تو لوگ روز لگاتے نہیں, کبھی کبھی جمعے کو لگاتے ہیں, اگربتیاں دکانوں پہ جلتی ہیں تو مسجدوں میں جلتی ہیں تو مندروں میں جلتی ہیں, تو اس طرح مجھے کسی نے ذہن بنایا کہ تم اگربتیاں بھی ساتھ رکھو, میں اگربتیاں بناتا ہوں, میں تم کو دیا کروں گا. یار وہ بھی تاجر تھا, اس نے میرا ذہن بنایا, میں نے اس کی اگربتیاں رکھنی شروع کی, تو پھر کسی نے مجھے اگربتیاں بنانی سکھا دی, تو میں نے اگربتیاں بنانی شروع کر دی. تو یہ میں خوشبو کا کاروبار میں نے کیا ہے. تو اس طرح مختلف کاروبار کرتے کرتے اب آپ کے سامنے بیٹھا ہوں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. راشد علی بھائی پوچھ رہے ہیں آپ کی پسندیدہ عطر کون سی ہے؟ دنیا پسند کرتی ہے اترے گلاب کو, لیکن مجھے نبی کا پسینہ پسند ہے صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. لیکن ظاہر ہے یہ عطر تو اویلیبل نہیں ہے, تو دنیاوی عطر جو ہے نا یہ مختلف عطور پسند کرتا ہوں میں. ایک
عطر تو شاید کسی کا بھی پسندیدہ نہیں ہوگا، کیونکہ وہ ایک عام طور پر ناک اٹ جاتی ہے، ایک ہی عطر لگائیں گے نا تو خوشبو ہی نہیں آئے گی، دوسروں کو آئے گی اپنے کو نہیں آئے گی، تو اس لیے وہ دل چاہتا ہے کہ بدل بدل کر خوشبو لگائی جاتی ہے، اب دنیا کو اور اپنے کو نہ آئے تو مزہ کس بات کا، اپنے کو بھی آنی چاہیے نا، تو یوں میں کئی طرح کے عطر جو ہے نا وہ لگاتا رہتا ہوں، بہت زیادہ میری عادت ہے عطر لگانے کی، اب ساری عطریات ایسی ہو گئی ہوں گی کہ میرے کو خوشبو نہیں آتی اتنی، اب جیسے اس وقت میرے کو خوشبو آ نہیں رہی، عین ممکن ہے کہ دوسروں کو آتی ہو، میرے پاس آتے ہیں تو آتی ہوں گی، یہاں تک کہ میرے قریب آتے ہیں کمرے کے تو بعض اوقات اس پہ بھی خوشبو ان کو آتی ہوگی، مجھے نہیں آتی، تو یہ کوئی میری یعنی کوئی خصوصیت یا کوئی کرشمہ نہیں ہے، میں عطر اتنا لگاتا ہوں، کوئی بولے کہ بھائی دروازے کے پاس پہنچے بڑی خوشبو آتی ہے، تو یہ کمال نہیں ہے، عطر لگاتا ہوں میں۔ صدیق قاضی پاپا سوال پوچھ رہے ہیں، چار رکعت فرض تنہا پڑھتے ہوئے آخری دو رکعت میں سورہ فاتحہ کے بجائے تین بار سبحان اللہ پڑھ سکتے ہیں؟ جی ہاں، تیسری اور چوتھی رکعت میں فرض کی تین بار سبحان اللہ کہہ سکتے ہیں، اتنی دیر خاموش رہے تب بھی کام چل جائے گا، لیکن سورۃ الفاتحہ کی عادت بنانی چاہیے کہ اس کے فضائل بہت ہیں، تو اپنے آپ کو بلا ضرورت ثواب سے محروم نہ کیا جائے، کبھی جلدی ہو تو ٹھیک ہے، سورت ہے یہ آپشن ہے، یہ سورۃ الفاتحہ یہ فرسٹ۔ ٹھیک، علی شان خالد ہیں، باپا جی اگر نماز میں غلط خیال آتے ہوں تو کیا کریں یا کوئی وظیفہ بتا دیں؟ غلط خیال یعنی وسوسے، شاید یہ مراد ہو، اگر وسوسے آتے ہیں تو نماز شروع کرنے سے قبل تین بار لیفٹ شولڈر کی طرف کر دیں، اب دوسرے لوگ کھڑے ہیں تو اس طرح کریں گے تو ان کو تعجب ہوگا یہ کیا کر رہا ہے، یہ ہماری طرف تھوک رہا ہے، تو یہ بھی نہیں کرنا ہے، تو حکمت عملی سے جیسے ادھر آپ دیکھ رہے ہیں، دیکھتے دیکھتے یہ آہستہ آہستہ تھتکار دیں تین بار، اور لا حول ولا قوۃ الا باللہ پڑھ لیں یا پورا پڑھ لیں، یہ بھی پورا ہی ہے لیکن العلی العظیم بڑھا لیں، لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم، یہ پڑھ لیں، اب نماز شروع کی تو اس کے جو مقامات ایسے ہیں جن کی طرف دیکھنا مستحب ہے، مثلا قیام میں سجدے کی جگہ پر دیکھنا مستحب، تو سجدے کی طرف دیکھے، رکوع میں پشت قدم یعنی پاؤں کی جو اوپری حصہ ہے اس کو دیکھے، یعنی قدموں کے اوپری حصے کو دیکھے، سجدے میں ناک کی طرف دیکھے، اور التحیات میں گود میں دیکھے، تو یہ مستحبات ہیں، ویسے بھی کرنا چاہیے، تو اس طرح انشاءاللہ اس کا خیال رکھے گا تو نماز میں وسوسوں سے بچت ہوگی انشاءاللہ عزوجل۔ پاپا وہ اسلامی بہن تھی نا جنہوں نے آپ سے آپ کو خواب میں دیکھ کر وظیفہ دیکھا تھا، آپ نے ان کو بتایا تھا تو کہہ رہی ہیں یا اللہ 99 مرتبہ وظیفہ کرنے کا حکم فرمایا تھا آپ نے، یا اللہ 99 مرتبہ 99 بار 99 ٹائمز، آسان وظیفہ ڈھونڈا ہے، تو اس میں ہم ایسا کرتے ہیں کہ 901 ایڈ کر لیتے ہیں، خواب کے 99 اور بیداری کے 901، تو روز کے 1000 بار آپ پڑھا کریں، یا اللہ ہو یا اللہ ہو یا اللہ ہو، تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ جو مستقل یا اللہ ہو 1000 بار پڑھے گا انشاءاللہ مستجاب الدعوات بن جائے گا، یعنی اس کی دعائیں قبول ہوا کریں گی، تو سارے سوشل میڈیا کے ناظرین حاضرین جو بھی ہیں وہ چاہیں تو اس کو پڑھ سکتے ہیں، اس میں ذات کا وظیفہ ہے، اور حسن بصری علیہ رحمۃ اللہ القبی فرماتے ہیں کہ جس نے لفظ اللہ کا یعنی اللہ اس میں ذات کے ساتھ اللہ کا تذکرہ کیا نام لیا اس کا، تو یہ ایسا نام ہے کہ گویا اس نے تمام اسماء و صفات کے ساتھ اللہ تعالیٰ کو یاد کیا، اس کا ذکر کیا، جیسے اللہ صلی علی محمد، یہ درود شریف کے فضائل میں یہ جذب القلوب میں، تو اللہ صلی علی محمد، تو اللہ عما سے جو درود شریف شروع کیا جاتا ہے اس کے ضمن میں کہ اللہ عما سے شروع کرنے والا ایسا ہے کہ جس نے اللہ تعالیٰ کا تمام اسماء و صفات کے ساتھ ذکر کیا، واللہ تعالی اعلم ورسوله اعلم، عز وجل وصلی اللہ تعالی
علیہ وآلہ وسلم، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. غلام مصطفیٰ مدنی ہیں باپا، باپا جان میرے لیے اولاد نرینہ صالحہ کے لیے دعا فرما دیں. بعافیت، عافیت کی دعا آپ لوگ مانگتے نہیں ہیں. اب صالح کے صالح بولا، صالحہ صالحہ یہ بھی جامع نہیں ہے، عافیت جامع. صالحہ تو ہو گئی، آپ بیمار ہوئی تو، پھر آپ لولی لنگڑی ہوئی تو، صالح تو لولا لنگڑا ہو سکتا ہے، نابینا بھی ہو سکتا ہے، اور عافیت مانگیں گے تو پھر یہ کہ صالح بھی ہوگا اور جسمانی طور پر بھی درست، اخلاقی طور پر بھی درست، ہر طرح سے یعنی کہ بہترین، بیسٹ انشاءاللہ. عافیت، عافیت مانگنا مشکل ہے، مانگتے ہی نہیں ہیں عام طور پہ. ایک بزرگ کا واقعہ ہے کہ انہوں نے، وہ دعا کرتے تھے کہ یا اللہ میرا ایمان پر خاتمہ فرما. ان کا انتقال ہو گیا، انتقال کے بعد کسی نے خواب میں دیکھ کر پوچھا، ما فعل اللہ بکا، اللہ تعالیٰ نے آپ کے ساتھ کیا معاملہ فرمایا؟ تو وہ بزرگ جو تھے وہ جل کر، ان کا انتقال ہوا تھا، تو انہوں نے بتایا کہ مجھے کہا گیا کہ تم ایمان پر خاتمہ مانگتے تھے، خاتمہ تمہارا ایمان پر ہی کیا گیا، لیکن اگر تم ساتھ میں ایمان و عافیت کے ساتھ خاتمہ مانگتے نا تو ہم تم کو جلا کر نہ مارتے، نہ آسان موت ہوتی پھر. یہ مراد ہوئی اس کی عافیت، اللہ تعالیٰ سے عافیت کے معنی ہے. یہ بھی سوچتے ہیں عافیت، واٹ از عافیت؟ عافیت معنی سلامتی، یعنی پیس، پیس. عافیت معنی پیس، سلامتی. اللہ تعالیٰ سے دونوں جہانوں کی سلامتی مانگنی چاہیے، جان کی سلامتی، مان کی سلامتی. لفظ عافیت حدیث پاک میں عافیت آیا، تو یہ اردو میں بھی مستعمل ہے، عافیت یوز ٹو ہے اردو میں بھی. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. جی ان شاء اللہ. بڑی انتظام کر رہے ہیں، سلام کیئر. بابا ایک طاہر بھائی ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ میری بیٹی 2 سال سے بول نہیں سکتی. اچھا ڈیف ہے، اللہ تعالیٰ. اب دیکھو، اگر عافیت نہ مانگی ہو، ہو سکتا ہے اولاد مانگی ہو، تو پھر یہ کہ صالحہ تو ہو، لیکن بیچارہ ڈیف تکلیف میں اور اس کے ماں باپ بھی ٹینشن میں. طاہر رضائیں 2.5 سال کا بیٹا ہے، باتیں نہیں کرتا. 2.5 سال کا بیٹا، اللہ کرے کہ عافیت، اللہ تعالیٰ کے حق میں بہتر فرمائے عافیت. اب پیدائشی وہ ڈیف ہے، پتہ نہیں، انہوں نے یہ نہیں لکھا. اچھا، اللہ کرم فرمائے، اللہ تعالیٰ رحمت کی نظر فرمائے. ہاں بھی اس دنیا میں بس پریشانیاں پریشانیاں ہیں، اللہ تعالیٰ بس عافیت نصیب فرمائے. باپا یہ محمد افضل اتاری ہیں، یہ پوچھ رہے ہیں کہ ملتان شریف کا اجتماع اب کیا متبادل ہے، کیا اب اس کے اب دوبارہ شروع نہیں ہوگا؟ فی الحال تو کوئی اس کے حالات ایسے ہیں کہ ہم شروع نہیں کر سکتے، آگے چل کے اگر حالات صحیح ہو گئے تو انشاءاللہ. اب تو دعوت اسلامی بہت بڑھ گئی ہے، انشاءاللہ بڑے بڑے اجتماعات کریں گے. اب بھی اپنے حساب سے تو کام، مدنی کام ہو ہی رہا ہے. باب المدینہ میں پہلے ایک اجتماع ہوتا تھا ہفتہ وار، اب آج کل ہر جمعرات کو 12 اجتماع ہو رہے ہیں مختلف مقامات پر، شہر بھی بڑا ہے. اچھا اس پہ مطلب یہ دیکھا جا رہا ہے کہ کئی اسلامی بھائی خوش بہت ہوتے ہیں، ماشاء اللہ، سبحان اللہ، ویری نائس، گڈ، اور یہ انگوٹھے کا یوں نشان بنائیں گے، اچھا لگ رہا ہے یہ. تو یہ ان کو بھی کیا ایسا ہے کوئی ثواب ملے، جیسے آپ جب آتے ہیں تو اس طرح کی چیزیں آ رہی ہیں، سبحان اللہ، ماشاء اللہ، آئی لو یو باپا، وہ بڑے مختلف اپنے اپنے مزاج کے مطابق یہ تحریر کرتے ہیں، کوئی نشانی بتاتے ہیں، تو ایسا ہے کہ یہ کریں تو ان کو بھی کوئی ثواب ملے؟ اول تو پہلے تو یہ نا کہ یہ سب کے قلبی جذبات ہوتے ہیں، دلی جذبات، لکھتے ہیں، نشان لگاتے ہیں، کیونکہ اس میں اپنے دل پر غور کرنا چاہیے، ورنہ قفل مدینہ. اچھا لگا، مجھے آپ سے بہت محبت ہے، آئی لو یو، میں آپ سے محبت کرتا ہوں، کسی کو کہا اور دل میں لو نہ ہو، نفرت ہو، لیکن اچھا لگانے کے لیے کہا. کہ منافقت پھر کس کو بولتے ہیں؟ عملی منافقت، اور جھوٹ بھی ہے. تو اس پہ غور کر لے، جیسے اب انتقال ہو جاتا ہے کسی کا، ہمیں بڑا افسوس ہوا، تو یہ کیفیت دیکھ لیں کہ افسوس ہوا نہیں ہوا.
سرکار مفتی اعظم ہند رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اپنے کسی کے لیے تعزیت نامہ کسی صاحب سے لکھوایا کہ آپ لکھیے, تو انہوں نے اپنی طرف, کیونکہ سرکار مفتی اعظم کو چیک تو کرنا پھر سائن کرنی تھی, تو ان سے لکھوایا تو انہوں نے لکھ کر دے دیا, تو اس میں لکھا تھا کہ بہت افسوس ہوا آپ کے فلاں عزیز کا انتقال ہوا. تو سرکار مفتی اعظم ہند شہزاد اعلی حضرت ولی کامل عاشق رسول امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے یہ شہزادے تھے, بیٹے تھے. تو انہوں نے فرمایا کہ بہت افسوس ہوا, ایسی کیفیت میری ہے نہیں, دلی کیفیت لفظ بہت نکال دیں, افسوس ہوا, افسوس ہوا ہے بہت نہیں ہوا ہے. تو یہ سچے لوگ تھے, کھڑے لوگ تھے, اپنے الفاظ کو ناپ تول کر بولتے تھے. تو اس لیے آئی لو یو یا سبحان اللہ یہ کلمہ تحسین ہے. اب بات پسند آئی ہو تو سبحان اللہ تحسین کی نیت سے کہا جائے, اگر پسند نہیں آئی, ہر بات پسند آئی ہے ضروری نہیں ہے, تو پھر قفل مدینہ بول لے نہیں. تو اب کسی کو خوش کرنے کے لیے, دل جوئی کے لیے سبحان اللہ لکھا اور بات بھی پسند آئی ہے, ٹھیک ہے, اگر نیت ہے مسلمان کی دل جوئی کی تو انشاءاللہ اس کا ثواب ملے گا. باپا سید احمد اتاری ملتان سے, باپا جان خدارہ میرے ہاتھ تھام کر مجھے آزمائشوں سے نکالیے, کئی سال سے بے روزگار ہوں, ملک سے باہر جانے میں ایمان کا خطرہ ہے, میرے لیے نیک روزگار کی دعا فرما دیجیے. اللہ تعالیٰ آپ کو حلال اور آسان روزی عطا فرمائے بیٹے, صبر و ہمت سے کام لیجئے, اور ہو سکے تو عشاء کی نماز کے بعد کھلے آسمان تلے ننگے سر, سر پر بھی کوئی ٹوپی وغیرہ کچھ نہ ہو, 500 مرتبہ یا مسبب الاسباب اول آخر 11 11 بار درود شریف, یہ ورد کریں اور حلال اور آسان روزی کے لیے اب دعا کریں. خالی روزگار روزگار کرتے ہیں, پھر حرام میں پھنس گئے تو پھر حلال روزی عطا فرما, پھر آسان نہیں مانگیں گے تو 2 14 گھنٹے کی ڈیوٹی, نہ گھر کے نہ گھاٹ کے کہیں کے نہیں. تو ہمیشہ عافیت کہ یا اللہ مجھے حلال اور آسان روزی دے, یا اللہ مجھے حلال اور عافیت والی روزی عطا فرما. تو مدینہ مدینہ با الفاظ کا کھیل ہوتا ہے, تو یہ سب کچھ یہ مدنی مذاکرے آپ مدنی چینل پر سنتے رہیں گے اور اس طرح سوشل میڈیا کے سلسلے ہوتے ہیں اس طرح کے, تو ان میں اگر شرکتیں کرتے رہیں گے, دعوت اسلامی کے مدنی ماحول میں عاشقان رسول کی صحبتوں میں رہیں گے, تو اللہ کرے گا تو یہ سیکھ لیں گے. اب یہ وہ سیکھنے کی باتیں جو شاید سینکڑوں کتابیں آدمی پڑھے تو ان کی تہ تک پہنچے تو پہنچے, لیکن اس طرح کے سن کر بازو کا جلدی ذہن نشین ہو جاتا ہے. باپا یہ ایک اسلامی بہن ہے, باپا جانی اس طرح لائیو آتے رہا کریں, ہمیں باپا کو دیکھ کر سکون ملتا ہے. اور ایک اور بھی ہیں, باپا جان میں ہندو پریوار سے ہوں, اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہوں, آپ میرے لیے دعا کر دو. ماشاءاللہ, اللہ سے محبت ہونا اچھی علامت ہے, اللہ کے رسول سے محبت ہونا. تو بیٹے ان پر ایمان بھی لے آئے, اب ظاہر ہے کہ خالی محبت چھڑا نہیں سکے گی آپ کو اللہ کے عذاب سے, کہ جو مطلب ایمان نہیں لائے گا تو وہ تو ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں رہے گا, اور سانپ ہوں گے, بچھو ہوں گے, آگ ہوگی, آگ بھی کالی ہوگی, اندھیرا ہوگا, اور اتنی سخت تکلیف ہوگی کہ ہم اس کا تصور نہیں کر سکتے. اگر جہنم کو, دوزخ کو, جس کو آپ لوگ نرک بولتے ہیں, ہندی میں نرک غالباً بولتے ہیں, تو اس کو ایک سوئی کے ناکے کے برابر کھول دیا جائے تو دنیا میں جتنے بھی لوگ آباد ہیں یہ سب کے سب مر جائیں, یہ اتنی تیز آگ ہے, پھر ہوگا بھی اندھیرا. پھر بعض مسلمان اپنے گناہوں کی وجہ سے نرک میں, دوزخ میں اگر گئے بھی, کچھ تو جائیں گے, وہ تو انڈر حدیثوں میں آ گیا, وہ فائنل ہے, یا کچھ مسلمان عذاب پائیں گے, سارے نہیں کچھ, تو یہ سب نکال لیے جائیں گے. اور اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم جن کی محبت آپ نے کہا کہ آپ کو ہے, ان کی شفاعت سے عذاب پورا ہونے سے پہلے پہلے یہ مسلمان نکال لیے جائیں گے. اس کے بعد سب کے سب نان مسلم رہ جائیں گے,
جن کا خاتمہ کفر پر ہوا تھا، ایمان پر اسلام پر نہیں ہوا تھا، وہ ہی رہ جائیں گے۔ تو ان میں سے ہر ایک کو آگ کی پیٹی میں، آگ کے وہ آگ کے باکس میں، آگ کے باکس میں اس کو ڈال دیا جائے گا، اور اس کے اندر آگ ہوگی اور آگ کا لاک لگا لیا جائے گا۔ پھر اس باکس کو آگ کے اس سے بڑے باکس میں رکھا جائے گا، اور اس میں گیپ ہوگا، اندر باکس کی جو وال ہوں گی نا، تو ان میں بھی درمیان میں آگ لگائی جائے گی، آگ ہوگی، اور اس باکس کو بھی لاک کر دیا جائے گا۔ پھر اس سے بڑے باکس میں رکھ دیا جائے گا، ان کے بٹوین بھی آگ فائر ہوگی اور آگ کا لوک۔ تب یہ تین باکسز میں آگ کے اندر بند ہے جو نان مسلم ہے۔ اور اب ایک پکار پڑے گی، اور دوزخی یہ جو اس طرح کے عذاب والے ہیں یہ بھی جھانک کر دیکھیں گے، اور ان کو دکھایا جائے گا، جنتی بھی جھانک کر دیکھیں گے، جہنمی سمجھیں گے کہ شاید ہماری کوئی نکلنے کی کوئی ہو سکتا ہے صورت بنے، جنتی کو یوں ہوگا کہ کہیں یہاں سے نکلنے کا نہ کہہ دیا جائے، نہیں اس طرح کی پکار پڑے گی۔ تو ایک بہت بڑا مینڈا، جس کو انگلش میں شیپ بولتے ہیں، ایک بہت بڑا شیپ لایا جائے گا، اور کہا جائے گا کہ یہ موت ہے۔ پھر اس شیپ کو وہ ذبح کر دیا جائے گا، اس کو چھری چلا دی جائے گی، پھر اعلان ہوگا، اے جنتیو، موت ختم ہو گئی، اب تمہیں کبھی بھی موت نہیں آئے گی، تم ہمیشہ جنت میں رہو گے۔ تو ان کے لیے مسرت بالا مسرت، یعنی خوشی پر خوشی، ویری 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 ہیپی ہوں گے وہ۔ اور جو غیر مسلم نان مسلم جو ہوں گے، ان کو کہا جائے گا کہ اب موت ذبح ہو گئی، کسی کو اب موت کبھی بھی نہیں آئے گی، تو تمہیں اب فور ایور ہمیشہ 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 کے لیے اسی عذاب میں، جہنم میں رہنا ہے۔ تو ان کے لیے غم بالائے غم، یہ بہت زیادہ مطلب یعنی کہ تکلیف میں آ جائیں گے، یعنی کہ ان کو مایوسی ہو جائے گی، اور یہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے۔ تو یہ آگ کے صندوق اور باکس کا میں نے آپ کو، تو بیٹے آپ ایمان قبول کر لیں۔ اب یہ کہ ہو سکتا ہے ماں باپ کا خوف ہو، گھر والوں کا، پھر اپنی جو بھی برادری ہوتی ہے، قوم ہوتی ہے، تو ان کا تو ڈر لگتا ہے، لیکن یہ کہ اللہ تعالیٰ کا ڈر ہونا چاہیے، اور اللہ تعالیٰ کا عذاب کوئی برداشت نہیں کر سکے گا۔ آپ ایمان لے آئیں، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے راستے کھول دے گا، انشاءاللہ بہتری آ جائے گی، انشاءاللہ۔ دنیا میں تکلیف آئی بھی تو قبر اور آخرت کی تکلیف سے بچت ہو جائے گی، انشاءاللہ۔ اللہ کرے آپ کا ذہن بن جائے، اگر آپ ہم کو اطلاع کر دیتے ہیں ٹھیک ہے، اگر آپ ڈرتے ہیں کہ آپ کو اطلاع کریں گے تو آپ کے گھر والوں کو پتہ چل جائے گا تو وہ ہنگامہ کریں گے، تو بھلے اطلاع نہ کریں، یہ اس میں ایز یو لائک۔ آپ چپکے سے یہ کہہ لیں کہ میں اپنے ہندو مذہب سے توبہ کرتا ہوں، یہ کہہ کر آپ کلمہ پڑھ لیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، یہ بھی نہیں پڑھ پاتے آپ، نو پرابلم، آپ یہ کہہ دیں کہ میں اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی عبادت، ہم عبادت کہتے ہیں، یہ آپ لوگ پوجا کہتے ہیں، تو اللہ کے سوا کوئی بھی عبادت کے لائق نہیں، محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، تو یہ دونوں کو اقرار شہادتین کہتے ہیں۔ یہ پرواہ نہیں، میں نے ویسے ہی مسلمانوں کی معلومات ہو، تو یہ آپ، میں نے جو آپ کو سینٹنس بتایا نا، وہ دوبارہ سن کر بولے آپ ریپیٹ کر لیں اور یہ بول دیں آپ، مگر سچے دل سے آپ یہ توبہ کریں گے، اور اپنے آپ کو مسلمان سمجھنا ہے، اور پھر بولنا نہیں ہے، اور یہ نہیں کہ آپ جا کر ماں باپ کے پریشر میں آ کر یا ان سے ڈر کر خدا نخواستہ پھر بت پرستی بھی کریں،
میرے دل میں تو نہیں ہے لیکن میں کرتا ہوں، تو یہ پھر وہ کفر ہے، بت پرستی، یہ ذہن میں رکھنا. اور پھر یہ اس کے لیے آپ معلومات بھی حاصل کریں، ہماری ویب سائٹ ہے دعوت اسلامی کی، اس سے آپ کانٹیکٹ کریں تو انشاءاللہ آپ کو رہنمائی کے لیے بہت کچھ مل جائے گا، وہاں مواد میٹر مل جائے گا کافی انشاءاللہ. دیگر عقائد اعمال یہ سب سیکھنے ہیں نا، نمازیں بھی سیکھنی، وضو بھی سیکھنے. اللہ کرے کہ آپ کے دل میں اتر جائے میری بات. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. اور دیگر جتنے بھی نان مسلم مجھے سن رہے ہوں، وہ سب کے لیے یہ سمجھو کہ میں انوائٹ کر رہا ہوں، دعوت دے رہا ہوں اسلام کی، کہ آپ اسلام قبول کر لیں. انشاءاللہ پروفٹ ہی پروفٹ ہے، نو لوس، یہ لوس والا ہے نہیں. ویسے بزنس میں لوس پروفٹ دونوں ہوتا ہے، لیکن اسلام قبول کرنے میں اونلی پروفٹ ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. ایک اسلامی بھائی کا میسج آیا پاپا، وہ کہہ رہے ہیں حضرت صاحب آپ نواب شاہ بسم اللہ مسجد میں آئے تھے نواب شاہ سندھ میں، آپ نے جس کپ میں چائے پی تھی وہ آج بھی کپ ہمارے گھر کی زینت بنا ہوا ہے. پاپا آپ، میں قرضے میں گرا ہوا ہوں، کوئی وظیفہ عنایت کر دیں آپ کا احسان ہوگا. پاپا بسم اللہ مسجد کے مؤذن صاحب، مؤذن یعنی حافظ عبداللطیف صاحب شدید بیمار ہیں، ان کو ڈاکٹر نے کینسر بتایا، ان کے لیے دعا کیجیے گا. انہوں نے 25 سال خدمت کی ہے مسجد کی شاید نا، میری فیملی کے لیے بھی دعا کیجیے اور میری والدہ کے لیے بھی، والد بھی بیمار ہے. اللہ تعالیٰ آپ کے والد صاحب، مؤذن صاحب اور گھر کے مریضوں کو شفا کاملہ عاجلہ نافعہ عطا فرمائے. بیٹے وہ جو مؤذن صاحب کے مرض کا آپ نے نام لیا نا، تو یہ عام طور پہ یہ مرض ایسا ہے کہ اس سے چھپایا جاتا ہے مریض سے. تو اب اگر یہ تو شاید ہو سکتا ہے نہ سن رہے ہوں، کوئی بھی جاننے والا پہچاننے والا سن لیا تو وہ جا کے اس کو بتا دے گا، تو وہ بلیک وارنٹ اس کو تصور کریں گے. اگر نہیں پتا تو، پتا ہے تو عام طور پر ہم اس مرض کا نام نہیں لیتے، بتاتے ہیں تو بھی نہیں لیتے کہ شاید وہ نہیں، اس کو پتا چل جائے بیچارے کو، ایک دم وہ ٹینشن لے لے. اللہ تعالیٰ بیچارے پر رحم فرما، ایمان سلامت رکھے، بے حساب بخشے. آمین. اور روزی آپ کا قرضہ پھنسا ہوا ہے قرضے میں، اس میں یہ کہ ایک جامع طریقہ ہے کہ ہر طرح کی حاجت کے لیے، خصوصاً جمعے کو، ڈیلی بھی کر سکتے ہیں، عصر کی نماز پڑھ کر اسی جگہ بیٹھا رہے اور غروب آفتاب تک یا اللہ یا رحمان یا رحیم پڑھتا رہے، بیچ بیچ میں درود پاک بھی پڑھ لے، اول آخر بھی پڑھ لے. جب سورج ڈوبنے کا یقین ہو جائے تو گڑ گڑا کر اپنے اس مقصد کے لیے دعا کرے، تو اپنے قرضے کے لیے دعا کریں آپ، اللہ تعالیٰ آپ کو بارِ قرض سے نجات بخشے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. آپ نے کوئی مدنی فیس بھی نہیں دی ابھی تک، پیالہ سنبھال کے رکھا ہے. میں جن دنوں گھر آیا تھا آپ کے، ان دنوں تو مدنی فیس، ہو سکتا ہے ہماری مدنی اصطلاح بھی نہ ہو، تو وہ آپ تو چھوٹے ہی ہوں گے، آپ تو بال بچے والے ہو گئے ہوں گے. اب یہ کہ کچھ ہر مہینے 3 دن مدنی قافلے میں سفر کی ترکیب کریں، مدنی قافلے میں سفر کر کے دعا مانگے، بڑی خبریں اس کی بھی کہ مدنی قافلے میں سفر کر کے دعائیں قبول ہو جاتی ہیں. اللہ کرے آپ قرضے سے فارغ ہو جائیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. آج آدھے گھنٹے کی نیت تھی، ویسے بتایا گیا تھا مجھے، تھوڑی دیر آج جو ہے وہ کچھ نتیجہ کیا نکلا اس کے، کچھ 2 ٹاپک ہیں ہمارے پاس، تو وہ آج مجھے ان پڑھ کو پڑھے لکھوں کے ساتھ بٹھایا جائے گا، ایسا امتحان میں ڈالتے ہیں میرے وہ چند ہوئے ریکارڈ سے بھی چلے مدنی چینل پر، اب میں ان کے ساتھ بیٹھ کر ان سے انشاءاللہ باتیں کروں گا. تو یہ مدنی چینل پر پھر انشاءاللہ، ابھی ریکارڈنگ ہے لائیو نہیں ہے، پھر انشاءاللہ مدنی چینل پر چلیں گے. اور بتانا ان کو ٹاپک، ایک تو پہلا تو وہ موجودہ سیاست، یہ موضوع ہے، اس پر ہمارا تبادلہ خیال ہوگا، موجودہ سیاست نتیجہ کیا نکلا، یہ میرا ہوگا نا مین، تو لیکن ہم بیس کریں گے انشاءاللہ، کوشش کریں گے. اور سیکنڈ ٹاپک، ماں باپ کیا کریں،
کبھی بچے بولتے کہ ماں باپ کی محبت نہیں ملی، کبھی ماں باپ بولتے کہ بچے نے میرا جینا آرام کر دیا ہے، تو ماں باپ کیا کریں؟ تو انشاءاللہ اس ٹاپک پر بھی آج کچھ ارادہ ہے، نیت ہے، اللہ کرے کہ کچھ اچھی بات میرے منہ سے نکلے اور ان سے بھی نکلے اور امت کی رہنمائی ہو، امت کو سیکھنے کو ملے. تو جب آئے گا تو ہم دیکھیں گے. یہ نیت اگر سوشل میڈیا کے نظرین آپ کر لیں گے نا تو ابھی سے نیت کا ثواب مل جائے گا انشاءاللہ. پاپا ایک سوال ہے، آپ آخری سوال، باپا آپ کا پسندیدہ کیسے بنے؟ میرا پسندیدہ جی عام طور پہ مجھے تو جو مدنی کام کا سنتا ہوں نا کہ یار یہ روز کے دو درس دیتا ہے، مدنی انعامات پر اتنا عمل کرتا ہے، اتنے سال سے اس کے مدنی قافلے قضا نہیں ہوئے، ہر مہینے تین دن مدنی قافلے میں یہ سفر کر رہا ہے، تو بارہ مدنی کام کی دھوم دھام کر رہا ہے، اس طرح کے میں سنتا ہوں تو میں اپنے اندر فرحت محسوس کرتا ہوں. باقی یوں دیوانے تو اچھے لگتے ہیں مگر وہ عام طور پہ نفس کو اچھے لگتے ہیں، عقیدت کا اظہار کرتے ہیں. جیسے وہ پیالے کی بات کی تو نفس کو تو اچھا لگے گا ظاہر ہے، نفس کو اچھا لگنا یہ بھی حب جا کی علامت ہے، رسکی ہے. تو حقیقت میں وہ کہ بس جو میں نے کہنا تھا کہہ دیا، نیک ہو، قفل مدینہ والا ہو، آنکھیں نیچی رکھتا ہے، کم بولتا ہے، ضرورت کی بات بولتا ہے، اور خوف خدا والا کہ اس کو روتا دیکھوں خوف خدا میں، عشق رسول میں ڈوبا دیکھوں. آ میرے کو صحیح بات ہے کہ میں اگرچہ ایسا بن نہیں سکا لیکن ایسا بندہ پسند ہے، سب کو آئے گا ایسا بندہ پسند جس کے دل میں اللہ رسول کی محبت ہوگی، ضرور پسند آئے گا. اور بولو کب بن رہے ہو اسے؟ کاش میں بھی ایسا بن جاؤں. الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سید المرسلین، اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. یا رب المصطفیٰ جل جلالہ وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما. یا اللہ ہماری بے حساب مغفرت فرما. الہ العالمین، جن اسلامی بھائیوں اور اسلامی بہنوں نے سوشل میڈیا کے ذریعے ہمیں دعاؤں کے لیے کہا، ان کی جائز مرادوں پر رحمت کی نظر فرما، ان کے مریضوں کو شفا عطا فرما، جو قرضے اتر جائیں بیچاروں کی روزیوں میں عافیت اور برکت نصیب ہو، جن کی اولادوں کے مسائل ہیں ان کو نیک اولاد با عافیت نصیب ہو، اولاد نافرمان ہے تو تابع فرمان ہو جائے، ہر صورت میں ہمیں عافیت نصیب ہو، تیری رضا نصیب ہو، ہماری دنیا اور آخرت بہتر بنے، دونوں جہانوں کی بھلائیاں ہمارا مقدر بنے، ہم بے حساب بخشے جائیں. آمین. بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. کل افتتاح عشاء کی جماعت عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ میں 9 بجے ہو گئی ہے، جزاک اللہ. کل جمعہ ہے تو مبارکباد دے چکا ہوں میں اگر ذہن سے نکل گیا، تو پرسوں ہفتہ ہے انشاءاللہ، پرسوں ہفتے کو عشاء کی جماعت عالم مدنی مرکز میں 9 بجے اور تقریباً 9:30 بجے تلاوت، نعت شریف، کچھ مختصر سا بیان بھی ہوتا ہے، مدنی پھول ملتے ہیں. تو اس کے بعد مدنی مذاکرہ سوالن جواباً ترکیب بنتی ہے، بڑا دلچسپ معلوماتی ہوتا ہے. آپ نیت کر لیں کہ آپ شرکت کریں گے، سچی نیت ہوگی نیت کا ثواب مل جائے گا انشاءاللہ عزوجل. اب تھوڑا صلاۃ و سلام پڑھیں گے مختصر سا، آپ بھی کھڑے ہو جائیں اپنی اپنی جگہ پر، ہاتھ باندھ کر ہو سکے تو مدینے کی طرف رخ کر لیں. میرا تو رخ اس وقت کعبے کی طرف ہے اور الحمدللہ، اور پاکستان میں کعبے کی طرف رخ کرتے ہیں، ہند میں بھی کعبے کی طرف رخ کریں گے نا تو مدینے کی طرف بھی رخ ہو جاتا ہے. اچھا وہ حاجی انگلینڈ کے برکن سے لائیو رکھ جا، اب وہ جانے کے برکن لاؤ رکھ جا، آواز نہیں رہی. ان شاء اللہ اگلی جمعرات کو بھی 10:30 بجے کی نیت کرتا ہوں ان شاء اللہ. اسی طرح سوشل میڈیا پر مدنی پھول ان شاء اللہ. ہاں بھائی کوئی صلاۃ و سلام پڑھیں گے؟ مصطفیٰ جو ہمیں رحمت،
رحمت شمع بزم گھڑی چمکاتا باقا چاند جی سوہانی گھڑی چمکاتا باقا چاند اس دل افروز ساعت پیلا کھوں سلام کاش محشر سب ان کی شوکت پہ لاکھوں سلام مجھ سے خدمت کے قدسی کاہے ہاں رضا مجھ سے خدمت کے قدسی کاہے ہاں رضا مصطفیٰ جانِ رحمت پیلا کھو سلام شمع بزمِ ہدایت پیلا کھو سلام الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللہم بلغنا رمضان بصحة وعافیہ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما صلی اللہ علیہ نبی الامی و آلہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلاما علیک یا سیدی یا سیدی یا سیدی یا مکی یا مدنی یا عربی یا قرشی یا ہاشمی یا مطلبی یا رسول اللہ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. ابھی آن ایئر رکھے اس کو. حافظ زاہد حسین بھائی ماشاءاللہ سفر حج پہ روانہ ہو رہے ہیں, مبارک ہو ماشاءاللہ. ہفتے کو فلائٹ ان کی, اتوار کو آپ کی, 7 تاریخ. مرحبا ماشاءاللہ مبارک ہو ماشاءاللہ ماشاءاللہ مرحبا ماشاءاللہ. آپ بھی جا رہے ہیں, یہ بھی جا رہے ہیں, اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ مرحبا مرحبا. باپو بھی جا رہے ہیں, ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. باپو کے نانا جان کے پاس جا رہے ہیں لوگ, اللہ تعالیٰ آپ کی حاضریاں قبول فرمائے, بے حساب مغفرت ہو. میری طرف سے بہت بہت مبارک, میرے لیے بے حساب مغفرت کی دعا کیجئے گا. بارگاہ رسالت میں حاضری ہو تو میرا سلام شوق اذن حاضری کی التجا کیجئے گا. شیخین کریمین سیدنا عثمان غنی سید الشہداء امیر حمزہ شہداء احد ال بقی و معالا جہاں جہاں حاضری ہوں میرا سلام عرض کیجیے گا. اللہ تعالیٰ کرم فرما, اللہ تعالیٰ آپ کو بے ادبی اور بے ادبوں کے شر سے بچائے. میں آپ کو طواف کی تسبیح تو دوں, لایا تھا آپ لوگوں کی نیت سے, کچھ ساتھ میں شاید گھر کے بھی ہوں گے, آپ اکیلے.
گارنٹی ہوئی تشریف لائیے. ہاں جی عمران بھائی اور اتنی دیری ہو جزاک اللہ اچھا اللہ ہو جاؤ تو اتنی دیری ہو کتنی دیر کل میں ہم اتنا بڑا کیا دیکھ رہا ہوں جی حافظ یہ وین ہوا یہ آپ کے میزبان ہیں آ جا ہاں آج تو مدینہ جا رہے ہیں آپ تینوں ہیں سمجھ جائیں گے ان شاء اللہ بس بس کے آ جاؤ حسین اچھے دونوں آپ تو ان کے بھائی وہ دھیرے جا رہے بیٹے آپ بڑے صوفے پر آئے اب لیکن وہ قبلہ کی طرف ادھر ہے جدھر مدینہ ہے اکثر صلی اللہ تعالی علیہ وسلم قبلہ رخ بیٹھتے تھے یہ سنت ہے. جب مدینے کا مسافر کوئی پا جاتا ہوں حسرت آتی ہے یہ پہنچا میں رہا جاتا ہوں قافلے والے چلے جاتے ہیں آگے آگے میں محض کرتا ہوا نقشے کفے پا جاتا ہوں دو قدم بھی نہیں چلنے کی ہے مجھ میں طاقت شوق کھینچے لیے